بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. فیصل آباد میں بھی عالمی یوم خواتین ڈے کے موقع پر ایک ریلی نکالی گئی جس میں خواتین کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ہمارے نمائندہ خصوصی غلام دستگیر حیدر کے مطابق اس ریلی کو تقریباً نسواں واک کا نام دیا گیا. اس ریلی میں شریک خواتین کا کہنا تھا کہ ہمیں اسلام کے دیے گئے حقوق چاہیے. اس ریلی میں اسلامی جمعیت طالبات پاکستان کی بھی کثیر تعداد نے شرکت کی. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. میں سدا کی ڈبو کا پیغام نہ مجھے